بسم الله الرحمن الرحيم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا عشر من خصال الفطرة، دس چیزیں انسان کی فطرت میں سے ہیں، دس کام. فطرت کا مطلب جو انسان ہونے کے ناطے ہر ایک کو کرنے چاہیے. قص الشارب و اعفاء اللحیا، ایک تو مونچھوں کا تراشنا، دوسرا داڑھی کا بڑھانا، تیسرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الاستنشاق، ناک کو پانی سے صاف کرنا. جانور یہ کام نہیں کرتے، ساری زندگی میں جانور کبھی نہیں ناک صاف کرتا، لیکن انسان کی فطرت کیا ہے؟ ناک کو بھی صاف کرنا، جو ہم وضو میں کرتے ہیں. المزمزہ، منہ کو صاف رکھنا، کلی کرنا. یہ کتنے نمبر ہو گئے؟ پہلا ہے قص الشارب، مونچھیں تراشنا، اعفاء اللحیہ، داڑھی بڑھانا، اور تیسرا کیا بتایا؟ الاستنشاق، ناک کو صاف رکھنا، المزمزہ، کلی کرنا، منہ کو صاف رکھنا، السواک، مسواک کا استعمال، یعنی دانتوں کو صاف رکھنا. اس پر تو کل تفصیلی بات ہو گئی تھی. اور چھٹی چیز فرمایا تقلیم الاظفار، ناخن تراشنا. ناخن بڑے بڑے رکھے ہوئے ہیں آج لوگوں نے، موبائل کی دکانوں میں جائیں تو ایک ناخن بڑھایا ہوا ہوتا ہے، اتنا لمبا چوڑا، وہ کہتے ہیں ہمیں وہ کور وغیرہ کھولنا ہے. تو یہ فطرت کے خلاف ہے، اس کی شریعت میں اجازت نہیں ہے. اس کے لیے کوئی ٹول رکھیں، کوئی بھی ایسی چیز. باقی بھی تو سارے کام ٹول سے ہوتے ہیں نا، پیچکس ہے، پلاس ہے، ان چیزوں سے ہو جاتے ہیں. تو اس کے لیے ناخن بڑھانے کی اجازت نہیں ہے. خواتین میں یہ بیماری اتنی پھیل گئی ہے، کیا دیندار کیا بے دین، سب گھروں میں ناخن بڑھاتی ہیں. تو یہ کیسے کوئی چیز میں حسن و جمال ہو سکتا ہے جبکہ وہ انسانی فطرت ہی کے خلاف ہو؟ فطرت تو انسان میں حسن پیدا کرتی ہے نا، فطرت انسان میں حسن پیدا کرتی ہے. تو خواتین نے ناخن بڑھائے ہوئے ہیں، بالکل چڑیلوں کی طرح جیسے ہوتے ہیں نا، بڑے بڑے ناخن، اور دیکھنے میں اس قدر گھن آتی ہے ان ناخنوں کو دیکھ کے، اور عقل کہتی ہے کہ ان کی عقل ماری گئی ہے. جس چیز میں وحشت ہے، گھن آ رہی ہے دیکھ کے، اس میں حسن و جمال کہاں سے ہو گیا؟ کھانا کیسے کھاتی ہیں؟ وہی ناخن ڈبو رہی ہیں پانی کے اندر، وہی کھانے کے اندر، وہی چاولوں کے اندر. نہ شرم آتی ہے، نہ گھن آتی ہے، نہ غیرت آتی ہے کہ ہم مسلمان ہیں. نہ نماز قبول ہوتی ہے، یہ بھی یاد رکھیں، 40 دن انتہائی مدت ہے، اس کے بعد نماز قبول نہیں ہوتی. خواتین کو نہ اس کی فکر ہے کہ ہماری نماز قبول ہو رہی ہے، روزے ہو رہے، نہیں ہو رہے. اور فیشن کا شوق ہے، وہ فیشن جس میں حسن بھی نہیں ہے. تو پہلے زمانے میں جو شاعر لوگ ہیں نا، جو اپنی محبوبہ کے انگلیوں کے پوروں کو کبھی انگور سے تشبیہ دیتے تھے، کبھی عناب سے، یہ پہلے تمثیلات ہوتی تھیں شعر و شاعری میں، کہ محبوبہ کی جو انگلیوں کے پورے ہیں نا، پورے پورے سمجھتے ہیں، یہ جو انگلیوں کے کنارے ہیں وہ کہتے ہیں عناب کی طرح ہیں. اب یہ جس کے ناخن ہوں گے نا اتنے بڑے بڑے چڑیلوں جیسے، وہ تو نہ عناب کی طرح ہیں نہ انگور کی طرح ہیں، وہ تو حسن نہیں ہے. میں صرف یہ مثالیں اس لیے دے رہا ہوں، یہ سمجھانے کے لیے کہ انسان جب گناہ کرتا ہے تو اس کی عقل ماری جاتی ہے، جو چیز اس کے لیے ہے نہیں اس میں حسن تلاش کرتا ہے. جیسے مونچھیں بڑھاتے ہیں نا لوگ حسن کے لیے، تو نبی تو فرما رہے مونچھیں تراشنے میں حسن ہے، یہ فطرت میں ہوتا ہے نا حسن. مونچھیں تراش کے انسان کا چہرہ نظر آتا ہے، اور یہ کمبخت نے 1.5 فٹ کی مونچھیں بڑھائی ہوئی ہیں. پولیس والوں کو دیکھا ہوگا، بعض پولیس والے اتنے لمبی لمبی مونچھیں، تو جنگلی لگ رہا ہے دیکھنے سے. بھائی تو اس میں تیرے کیا حسن، کیا دہشت ہے؟ اگر ایسی دہشت کرنی ہے نا تو پھر سینگ بھی لگا لو. مگر آپ دیکھنے میں چاہتے ہیں میری دہشت دوسرے پہ پڑے اور انسانیت ختم ہو جائے، تو سب سے بہترین دہشت کس میں ہوتی ہے؟ سینگ لگا لیں گے اوپر، اس میں اور ڈرونے لگیں گے، اور پھر اس میں آنکھوں میں بھی کچھ لگا لیں تو دہشت ہو، مگر انسان شکل بھی تو اس کی کچھ نظر آئے نا، کھلا ہوا چہرہ نظر آئے اس کا. تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس کی اجازت نہیں دی کہ جیسے چاہو بن جاؤ انگریزوں کی طرح. یہاں سے ایک شخص آیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ایک شخص کے بال منڈے ہوئے ہیں ایک جگہ سے، جیسے بعض ہندو ایسا کرتے ہیں نا، پوری جگہ سے منڈوا لی، ادھر سے ایک لٹ نکلی ہوئی ہے. تو ہندوؤں میں ہوتا ہے یہ فیشن ہے یا کوئی ان کے مذہب کا حصہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا
منع کیا. فرمایا یا تو پورا سر مونڈو, پورے سر پہ اس طرح پھیرو, یا پورے سر پہ بال رکھو. آدھے پہ بال ہیں آدھے پہ نہیں. کبھی کبھار انٹرنیٹ پہ ایسی چیزیں نظر آ جاتی ہیں, ادھر سے کٹا ہوا ہے ادھر سے نہیں. تو اس کی شریعت میں اجازت نہیں ہے اپنی شکل بگاڑنے کی. بالوں کی عجیب عجیب فیشن ہے. ابھی ایک چند دن سے کوئی صاحب نظر آ رہے ہیں عجیب, جیسے گھونسلہ ہوتا ہے نا کبوتر کا, ایسے فیشن ہے. تو یہ اجازت نہیں ہے. بال بھی اللہ کے نبی نے جو طریقہ بتایا, یا تو پورے سر پہ بال رکھیں پٹے والے پیچھے کی طرف لے جائیں, یا یہ کہ چھوٹے چھوٹے بال رکھیں لیکن سارے سر پہ برابر بال ہوں, یا یہ کہ بالکل سر منڈا لیں. تو یہ تین کیفیات ہیں, اس کے علاوہ کی اجازت نہیں. خیر یہ موضوع سے ہٹ جائے گی بات, اس لیے میں اس کو مکمل کرتا ہوں. تو کتنے نمبر ہو گئے تھے ہے بھائی؟ 6 نمبر. کہ تقلیم الاظفار, ناخنوں کو کاٹنا. گھروں میں اپنے بیوی گھر والوں کو, بیویوں کو, بچیوں کو سمجھانا چاہیے کہ بیٹا یہ جنگلیوں کا, وحشیوں کا طریقہ, اب انسان ہیں درندے نہیں ہیں, ان کو کاٹ کے چھوٹا کرو. صفائی کے لیے اللہ کے نبی نے, اس میں صفائی ہو نہیں سکتی اس میں اس طریقے سے. تو لیکن خواتین مانتی نہیں ہیں اتنے آرام سے, یہ بھی بتا دوں. یہ بڑا مسئلہ اس دور میں, بڑا مسئلہ ہے, کوئی بھی نہیں کسی کی مانتا. تو ساتواں نمبر میں غسل البراجم. براجم کہتے ہیں جوڑوں کو, یہ جو گھٹنا ہے نا یہ جوڑ ہے, ٹخنا ہے, انگلیوں کے یہ جو یہ ہے جوڑ ہیں, ان پہ میل جم جاتا ہے. تو اس کو الگ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دھونے کا حکم دیا. پہلے زمانے میں تو واش روم میں ایک نہ ایک پتھر رکھا ہوتا تھا رگڑائی کے لیے, وہ ماؤں نے رکھا ہوتا تھا اپنے بچوں کے گھٹنے رگڑیں گی اس سے, ٹھیک ہے نا. تو بچوں کو رگڑتی تھی, گھٹنے صاف ہوتے تھے, بچے بڑے ہو کر یہی سیکھتے تھے. آج کل ماؤں کے پاس ٹائم نہیں ہے, آج کل ماؤں کے پاس بچوں کو رگڑنے وگڑنے کا تو ٹائم ہے ہی نہیں. کہتے ہیں یہ بھی بہت پرابلم ہے, یہ اتنا نہلائے ہیں ادھر چلو بھائی. تو ان کے پاس جو ہے نا موبائل اور یہ سب چیزیں, ان سے فرصت نہیں ملتی ماؤں کو. پیمپر ہے وہ سارے ہگانے متانے کے کام پوری پابندی سے کر لیتا ہے, پورا دن چپکا رہتا ہے بچوں سے. تو وہ پھر ایک دفعہ 24 گھنٹے میں اترتا ہے, پھر اس پہ ریشش کی کریم لگائی جاتی ہے, اس میں جو جراثیم کی وجہ سے اس کی کھال گلنے لگتی ہے نا, وہ بھی دھلائی پھر بھی نہیں ہوتی. اور کریم آتی ہے جو شوہر کے خرچے پہ وہ ریشز دور کرنے کے لیے وہ لگا دی, اس کے بعد دوسرا پیمپر چڑھا دیا. تو گھروں میں بتائیں خواتین کو, یہ بچے پالنا آپ کی ذمہ داری ہے, یہ فطرت نے آپ کے ذمہ لگائی ہے, یہ میں نے نہیں لگائی, میں شوہر ہوں میں نے نہیں لگائی, یہ خدا نے لگائی ہے. سمجھ میں آ رہی ہے نا بات؟ یہ اللہ نے لگائی ہے, تبھی اللہ ماں کی کوکھ سے بچے کو جنم دیتے ہیں تاکہ یہ اس سے محبت کرے اور اس کی خدمت کرے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس چیز کا حکم دیا؟ غسل براجم. سمجھ رہے ہیں نا کہ وہ گھٹنوں پہ جو میل لگا ہوتا ہے اور یہ کوہنیوں پہ جو میل لگا ہوتا ہے, یہ جمتا ہے لازمی. تو اس کو الگ سے دھویا جائے نہاتے وقت, یہ رواج ہی ختم ہوتا جا رہا ہے. اور کتنے نمبر ہو گئے بھائی؟ 8 نمبر ہو گئے. اور کس کا حکم دیا؟ ہاں فرمایا نتف الابط, بغلوں کے بال اکھیڑنا. بغلوں کے میں بھی بال رکھنے کی مسلمان کو, نہ مرد کو نہ عورت کو اجازت, رہنے ہی نہیں چاہیے بال. کیونکہ بغل میں جیسے ہی بال پیدا ہوتے ہیں تھوڑے سے, وہاں پسینہ جمتا ہے اور بدبو پیدا ہوتی ہے. لیکن چونکہ آج کل جو رواج ہے نا صفائی کا, وہ صفائی جو اوپر سے نظر آئے, دیکھنے میں اچھا لگوں میں. جبکہ میں نے بار بار عرض کیا نا کہ شریعت کون سی صفائی, جو حقیقی صفائی ہے, بدبو سے نفرت ہونی چاہیے. تو بغل میں جیسے ہی بال پیدا ہوں گے کتنی بھی صفائی رکھو ناممکن ہے, کیونکہ وہ جگہ ایسی ہے جہاں نمی فوراً پیدا ہوتی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بال رکھنے کی اجازت نہیں دی. اور پھر کمال یہ ہے کہ وہاں کے بال کو مونڈنے کا حکم نہیں ہے اس طرح سے, کیونکہ بلیڈ سے جب بال مونڈے جاتے ہیں نا اور گھنے بال پیدا ہوتے ہیں, اس لیے اکھیڑنے کا حکم دیا ہے. ویکس وغیرہ ہوتا ہے نا آج کل, کسی چیز کے ذریعے اکھیڑے جا سکتے ہیں. اکھیڑنے میں فائدہ یہ ہوتا ہے کہ بال جڑ سے نکلتے ہیں. اور آپ تجربہ کر کے دیکھ لیں, اکھیڑنے کے بعد جب نوچے جاتے ہیں نا بال, ایک دو دفعہ تو بڑی سخت تکلیف ہوتی ہے, اس کے بعد عادی ہو جاتا ہے انسان. تو وہ جڑ سے جب بال نکلتے ہیں تو ایک تو پیدا نہیں ہوتے اتنی جلدی, اگر ہوتے بھی ہیں تو ہلکے روئیں جیسے پیدا ہوتے ہیں, جبکہ بلیڈ سے صاف کرنے میں سخت بال پیدا ہوتے ہیں اور بہت جلدی پیدا ہوتے ہیں, بہت تیزی سے بڑھتے ہیں. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم کس کا دیا؟ نتف کا, کہ ان کو کھینچ کے نکالا جائے. اب یہ ممکن ہے لوگ کہیں گے یہ تو ممکن نہیں ہے. بعض لوگوں کو میں نے بتایا
کہ بھئی سنت یہی ہے, صحابہ کرام کا طریقہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہی ہے, اور علماء صلحاء سب ایسے ہی کرتے آئے ہیں. تو اب جب لوگوں کو بتایا جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں یہ تو ممکن نہیں ہے. ایک دو دفعہ کہتے ہیں ہم نے ٹرائی کی تو مرنے لگے تھے, کھال ادھڑنے لگی تھی. تو یاد رکھیں یہ نوبت اس لیے آتی ہے کہ بچپن سے اس کی عادت ڈالی نہیں جاتی, سمجھ رہے ہیں نا. تو وہ اس طرح سے بلیڈ سے صاف کر کر کے نا وہ اتنے سخت اور مضبوط ہو جاتے ہیں جھاڑیوں کی طرح. تو اس لیے اس کا پھر ایک طریقہ یہ ہے کہ بعض وہ کوئی لوشن اس قسم کے آتے ہیں, یہ میں ایک ہیلا بتا رہا ہوں تدبیر, تاکہ اس کی جڑیں کمزور ہو جائیں, پھر آپ سنت طریقے سے نتف کر سکتے ہیں, کھینچ سکتے ہیں. ایک وقت آئے گا کہ وہ جو ویکس وغیرہ کی چیزیں ہوتی ہیں نا وہ لگا کے کپڑے سے کھینچ لیا جائے ایک دم طاقت کے ساتھ, تو ایک چیخ نکلے گی سیٹ ہو جائیں گے, ایک دم آواز آئے گی اندر سے لاشعوری کہ پتہ نہیں کیا ہوا ہے نا, ایک تکلیف ہوگی لیکن وہ بال اکھڑے جائیں گے. تو چند ایک مرتبہ جب اس طرح کریں گے نا تو جڑیں کمزور ہو جائیں گی, پھر آپ انگلیوں سے بھی کھینچ سکتے ہیں. انگلیوں سے کھینچنا شروع کر دیا تو آپ کو خود احساس ہوگا کہ پھر بال پیدا ہی نہیں ہوتے, اور بہت درسے کے بعد ہوتے ہیں, اور ہوتے بھی روئے جیسے باریک بال ہیں, اور کچھ وقت کے بعد وہ پیدا ہونا ختم ہی ہو جاتے ہیں. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, اس میں حکمت ہے, اس کی کوشش کرنی چاہیے. لیکن اگر یہ نہیں ہوتی تو کم از کم بلیڈ سے ہی کر لے, کرے ضرور. یہ بھی مرد کو بھی ہے, عورت کو بھی حکم ہے اس کا. کتنے نمبر ہو گئے بھائی؟ 9 نمبر ہو گئے. اور 10واں فرمایا حلق العانہ, زیر ناف بالوں کا حلق کرنا. حلق کہتے ہیں اس طرح سے صاف کرنا, اس میں اجازت ہے کہ اس طرح سے صاف کیا جائے, اس کو سنت ہے بلکہ یہ عمل. تو لیکن عورت کے لیے جو زیر ناف بال ہیں اس میں اس طرح سے صاف کرنا مکروہ ہے, اس کو اس حداد کا حکم وہ ہے, استحداد کا لفظ آتا ہے کہ وہ جو ہے نورا کا ہے, کہ چونا وغیرہ یا کوئی ایسی چیز جو آج کل عورت خواتین زیادہ بہتر جانتی ہیں, اس سے جو ہے بال بھی صاف ہو جاتے ہیں. لیکن مرد کے لیے حکم کیا ہے؟ بلیڈ وغیرہ سے وہ کریں. تو یہ 10 چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کی فطرت بتائی ہیں, انسان کی. تو چونکہ مسلمان کو اسلام فطرت ہی کا دوسرا نام ہے, اس لیے مسلمان کو خصوصی طور پر ان 10 کاموں کا حکم دیا گیا. تو اس کا اہتمام کرنا چاہیے. اور ان تمام چیزوں کا تعلق کس سے ہے؟ صفائی سے, ستھرائی سے. یہ رہے گا تو اندر کا جسم صاف رہے گا. ایک چیز, ایک نمبر آپ نے شاید چھوڑ دیا کہ نمبر گننے میں, 10 ابھی ہوئے نہیں اور 9 نمبر ہوئے ہیں, کیونکہ مجھے ایک اور لفظ یاد آیا تو اس سے پتا چلا کہ یہ 9 ہوئے ابھی 10 نہیں ہوئے. اور ایک چیز فرمائی انتقاص الماء, پانی سے استنجا کرنا. بعض علاقوں میں ٹیشو کا رواج ہوتا ہے, یورپ امریکہ میں 6-6 مہینے ٹیشو پہ ہی چلتے رہتے ہیں. تو چلو ایک آدھ دفعہ ہو گیا, کہیں آدمی پرابلم میں ہے, مشکل میں ہے, ٹیشو استعمال کر لیا, اب 6-6 مہینے ٹیشو ہی چل رہا ہے بھائی, یہ تو گند ہو جاتا ہے اس سے. وہاں جو باہر ملکوں میں رہتے ہیں وہ کہتے ہیں, وہ ہمارے حضرت گئے, ایک واقعہ سناتے تھے ایک صاحب کا, خود بھی گئے تو بڑے پریشان ہو گئے امریکہ سے. حضرت بہت صاف ستھرے تھے, ہمارے جو شیخ و مرشد تھے نا مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ, وہ بہت صاف طبیعت کے تھے کیونکہ شریعت پہ چلتے تھے نا پوری. تو حضرت کا امریکہ دورہ ہوا تبلیغ کا, تو حضرت واپس بھاگ گئے اور اللہ سے دعا مانگی ہمارے سامنے, اللہ مجھے نہ امریکہ کا بھی لے کے جانا نہ برطانیہ, چاہے تبلیغی کے لیے. انہوں نے فرمایا مجھ میں طاقت نہیں ہے برداشت کی, کیونکہ بہت صاف ستھرے تھے تو وہ نہیں برداشت ہو سکا ان کو وہاں پہ. تو یہی واقعہ سناتے تھے کہ مجھے عجیب سی الرجی ہوتی تھی. تو ہوائی جہاز میں کہتے ہیں کہ جب میں بیٹھتا تھا تو مجھے شراب کی بو آتی تھی چاروں طرف سے, وہ بدبو تو ان سے کبھی برداشت نہیں. فرماتے ہیں جس دن امریکہ سے سعودیہ ایئر لائن میں بیٹھے ہیں سعودی عرب آنے کے لیے, سعودیہ کے جب جہاز میں بیٹھے ہیں تو خوشبو کے جھونکے آئے ہیں, صحیح ہے نا, اور وہ جب سلائٹ چلی ہے سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون, کہ وہ جب سعودی عرب کے جہاز میں تو یہ دعائیں چلتی ہیں نا, فرماتے ہیں ایسا مزہ آیا, ایسا مزہ آیا, کافی عرصے کے بعد کوئی اللہ کا کلام سنا تھا جہاز میں بیٹھ کے. ورنہ ان کے جہاز میں وہ اٹھش پشی چلتی رہتی تھی جو ہے نا, انگلش میں دعائیں تو ہوتی نہیں نا, اللہ کی حمد و ثنا ہے کچھ نہیں ہے. تو جس کو تو اللہ سے محبت ہوتی ہے نا, وہ تو کافی عرصے کے بعد جب اللہ کا کلام سنا اور سفر کی دعا سنی تو بڑا مزہ آیا. فرماتے ہیں کہ سعودی عرب کی جب جہاز میں بیٹھے نا, ایک تو شراب کی بو نہیں آ رہی تھی کہیں سے, اور وہ جو سلائٹ چلی ہے نا سبحان الذی سخر لنا, پاک ہے وہ ذات جس نے ہمارے لیے اس سواری کو مسخر کر دیا, اور وما کنا لہ مقرنین,
ہمارے بس میں طاقت نہیں تھی کہ ہم اس کو لگام دے دیتے. انا الی ربنا لمنقلبون, اور ایک دن ہم نے اپنے رب کی طرف لوٹ کر جانا ہے. تو یہ نعمتیں, یہ بہاریں ان کے ہاں تھوڑی ہیں. تو جہاز میں بیٹھے اڑ گئے, نہ اللہ کی حمد و ثنا, نہ اللہ کے رسولوں پر درود, کچھ بھی نہیں ہے, نہ سبحان اللہ نہ الحمدللہ. تو وہ 6 مہینے میں بھاگئے. اور تو یہ جو ہمارے والے ہیں نا, یہ بھی ایسے ہی ہو جاتے ہیں وہاں جا کے. تو ظاہری صفائی تو وہاں ان ملکوں میں بہت ہے, ہم سے زیادہ ہے, کچرا نظر نہیں آئے گا. لیکن شریعت میں ظاہری صفائی بھی ہے, اور ظاہری سے زیادہ زور ہے اندرونی صفائی پر. ظاہر پہ بھی ہے مگر زیادہ زور کس پر ہے؟ اندر کا پہلے صاف ہونا چاہیے. جب تبھی میں نے بتایا نا, سب سے زیادہ زور کس پر ہے؟ دانتوں کی صفائی پر. وہ 5 دفعہ صاف کرو. تو یہ مزاج کو صاف رکھنے کی ضرورت ہے. تو اس لیے یہ جو 10ویں چیز میں نے بتائی, یہ ترتیب آگے پیچھے ہو سکتی ہے. انتقاص الماء, پانی سے استنجا کا معمول بنایا جائے. تو کبھی کبھار تو ٹیشو مشو چل جاتا ہے, یا ڈھیلے سے کر لیا, ضرورت ہوتی ہے, بعض دفعہ سفر میں ہوتا ہے انسان. لیکن اس کو روٹین نہ بنایا جائے, اس سے گندگی پھیلتی ہے. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. خواتین کو چاہیے گھروں میں بچوں کو بچپن سے یہ چیزوں کی عادت ڈالیں. ما علینا الا البلاغ.